बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। मैं कभी सोचता हूं कि खुशबख्त लोगों की अगर लिस्ट बने तो इब्तदाई लोगों में से मेरा नाम होगा। मेरे रब ने मुझे अपनी मोहब्बत से, अपने इल्म से, अपनी हिकमत से जो जो चीज़ें इंसान की ज़िंदगी में अहम होती हैं उन सबसे नवाजा। गुज़श्ता 10 बरसों से मैं अपने वालिद और वालदा से महरूम हूँ। दोनों एक ही हफ्ते में फौत हुए। एक दूसरे से बहुत दोनों मोहब्बत करते थे। उन दोनों के फौत होने के बाद मैं दुआओं के सबसे मजबूत सोर्स से महरूम हो गया। लेकिन अब अल्लाह का कमाल देखिए, जिस बात को मैं खुशबख्ती कहता हूँ कि कल रात में अल्लामा इकबाल टाउन के 207 कामरान ब्लॉक में बैठा। उस वक्त उस घर के दरवाजे खुले थे, जो मेन गेट था, जो साथ वाला घर था मुसद्दिक का, वो भी उसका भी दरवाज़ा खुला था। मुसद्दिक इस समय जीसी में है और वहाँ बहुत सारी कुर्सियाँ लगी थी, मेहमान होले होले आ रहे थे। और मैं सोच रहा था कि इतनी उदासी इस वक्त इस घर में है कि जितनी पिछले 10 सालों में मैंने कभी नहीं देखी थी। लेकिन मेरे लिहाज से उस घर के दो बुजुर्ग, नहीं आप उसको सास और ससुर कहते हैं, हमारे यहाँ मदर इन लॉ या फादर इन लॉ होते, पर मेरे लिए तो माँ और बाप ही थे। मैंने इतने शादी के इतने बरसों में अपनी मदर इन लॉ को कभी सास के रूप में विजुअलाइज ही नहीं किया। शी वॉज जस्ट अ मदर, लविंग मदर, स्वीट मदर। यानी मेरे पास अगर तोहफों का मैं करूँ, फहरिस्त बनाऊँ, तो जितनी मेरे पास ट्राउजर्स हैं, पैंटें, सब अम्मा की दी हुई है। जो बेहतरीन शर्ट्स हैं, जब तक वो सेहतमंद थी वो यहाँ से मुगलपुरे जाती, वहाँ बहुत अच्छा स्टोर था, वहाँ से वो पेट होता था, उन्हें पता होता था कि मेरा गले का नंबर क्या है, वो वहाँ से लेके आती थी। अच्छा, हमने भी उनकी ज़िंदगी में 14 अगस्त को उनकी शादी का दिन था, हमने इस एनिवर्सरी को कभी मिस नहीं किया और हमेशा उनके लिए तोहफे, तोहफ़। इसी तौर पे जो मेरे फादर इन लॉ हैं हाजी अब्दुल कदीर जावेद, वो एक्सिन रिटायर हुए। ही वॉज ए नोबल पर्सन और ही इज़ सो हम्बल। और उन्हें सिर्फ नमाज से और तिलावत से और यूँ समझे जो वज़ाइफ करते उससे ज़िक्र है, या अगर कोई बंदा बता दे सही कि मुझे ये प्रॉब्लम है, देन ही बिकम्स एन एंजल और उसकी हेल्प पे चल पड़ते हैं। इवन मेरी छोटी बहन के जब मियाँ फौत हुए तो मेरा ख्याल चंद दिनों के अंदर अंदर उन्होंने उनके पेंशन का केस खुद जा के क्लियर करवाया। अभी भी उनके दोस्तों में से, उनके महकमे में से। अच्छा, आपकी ये नेकनामी है जो आपके खून में चलती है। मेरी जो बच्चों की नानी है वो कल फौत हुई, काफ़ी दिनों से बीमार थी और रात तस्करा कर रहे थे कि जब ये लोग यहाँ शिफ्ट हुए इकबाल टाउन में कोई 20-22 बरस पहले, तो कोई नहीं, इवन उस गली में भी कोई किसी को नहीं जानता था। अब जहाँ मैं रहता हूँ यहाँ भी कभी किसी की आपस में मुलाकात नहीं, इवन ईद शबरात पे मुलाकात भी नहीं होती। अब जिन घरों में हमारी तरफ से खाना कुछ चीज़ें जाती हैं तो उनकी तरफ से चीज़ें आने लग गई हैं। यानी ये एक ब्रेक थ्रू है। या कभी बाहर खड़े हों तो गुजरते हुए सलाम दुआ हो जाए तो हो जाए, लेकिन वो जो एक छोटे मोहल्लों में होती है कुर्बत और ताल्लुक और बैठना और गपशप, वो कभी तस्वर भी नहीं है। जब ये लोग शिफ्ट हुए तो हमारी मदर इन लॉ ने आसपास की ख़वातीन को अपने घर बुलाना शुरू किया, फिर उनको वो खाना खिलाती, फिर दरस कुरान होने लगा। यानी ये कॉन्सेक्टिव 10-12 बरस उन्हें शौक था कि मेहमानों को खूब खिलाया जाए। वो उनकी जो छोटी बेटी थी वो उनका उस वक्त खाना बनाती, खीर बनाती, बाकायदा उनका अच्छा खाना बनाया जाता, चाय उनको पिलाई जाती। जो दरस कुरान देने वाली खातून थी उनका सब बहुत एहतराम करते। रमज़ान में बतौर ख़ास ज़्यादा कुरान पढ़ा जाता है। अच्छा, कुरान एक ऐसी बरकत वाली चीज़ है कि आपके वजूद के साथ, अब कल मोहल्ले से इतनी ख़वातीन आई हुई थी, ज़ाहिर है अब उनकी बहुओं का वो ताल्लुक़ नहीं है, उन ख़वातीन से आना जाना भी नहीं है, बस बेटियों का ताल्लुक़ है। तो मेरी अहलिया और अपनी बच्चियाँ, इन दोनों को मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा बिलखते और रोते देखा। और ज़ाहिर है वो जो दुख है, वो जो दर्द है अपने प्यारे का जाने का, वो बहुत तकलीफ़ देह होता है। रात को
میری اہلیہ نے چونکہ اپنی والدہ کو غسل دیا تو پھر انہوں نے کہا مجھے کپڑے بدلنے ہیں، تو پھر میں اپنی بیٹی کو لے کے گھر آیا، اس نے کپڑے اماں کے لیے. تو رستے میں نے اس سے کہا کہ تمہیں پتہ ہے تمہاری نانی نے شی واز سو نائس اینڈ وائز کہ اس نے اپنے لیے جسے کہتے ہیں نا بینک اکاؤنٹ بھر لیا. تو انہوں نے کہا پاپا وہ کیسے؟ تو میں نے کہا جب ہم جاتے تھے تو ہمیشہ ڈرائنگ روم میں جو پہلا صوفہ تھا اس پہ وہ بیٹھے تلاوت کر رہی ہوتی تھی، یعنی 6 نمازیں تو وہ پڑھتی تھی دن کے. اچھا ہم نے انہیں کبھی زندگی میں کسی کی غیبت کرتے، آپ سوچئے انہوں نے کبھی مجھ سے نہیں پوچھا کہ تمہاری بہن بھائی کیا کرتے ہیں، کوئی آیا نہیں ہے، کیسے ہیں، کم ہے. اب میرے بہن بھائی تھوڑے سے ذرا روکھے ہیں، ان کا آنا جانا کم ہوتا ہے، یعنی کبھی شادی بیاہ پہ ملنے تو ملنے، وہ جو جیسے باقی لوگوں کا بہت زیادہ ہوتا ہے. تو اس طرح کی میری فیملی میں بائنڈنگ نہیں ہے، پر ان کے یہاں بائنڈنگ بہت زیادہ ہے. سو ایک طرح کا متبادل مجھے یہاں سے دعاؤں کا. اور ابا اور اماں دونوں جب بھی ملتے کہتے تھے کہ بیٹا تمہارا نام لے کے ہم 6 کی 6 نمازوں میں تہجد کی نماز 6ٹھی نماز ذکر کرتے ہیں. یہ میرے لیے ایک اللہ کی ایسی شاندار بلیسنگ تھی. تو میں نے بیٹی سے کہا کہ میرے بچے یہ عقل مندی یہ ہوتی ہے کہ جب بندہ مرے اور خالی ہاتھ ہو اور وہاں فرشتہ پوچھے کیا لے کے آئے ہو اور آپ کے پاس بتانے کو کچھ نہ ہو، یعنی جس نے کلام اللہ اور کتاب اللہ سے تعلق جوڑا اور اللہ کے ذکر سے جوڑا، آپ سوچئے اس کا تو جو میٹر ہے وہ روزانہ کی بنیاد پہ، گھنٹوں کی بنیاد پہ عام رہتا ہے. اور جو قبر ہے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنتی ہے یا دوزخ کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بنتا ہے. رات 10:30 بجے جنازہ تھا اور ظاہر ہے کوئی معروف خاتون تو نہیں تھی، ایک گھر میں رہنے والی خاتون تھی، لیکن آپ اندازہ کیجئے کہ رات کو 10:30 بجے 400 سے زیادہ لوگ تھے مسجد میں. جامعہ دارالعلوم ہے یہ اس میں کامران بلاک میں، اور اس میں بے شمار وہ جو اسٹوڈنٹ وہاں BA کے درس انتظامی کے وہ بھی تھے، لیکن ابا کے جو دوست تھے، ان کے محکمے کے جو میرے دونوں برادر ان لا ہیں جو ان کے دوست تھے، ایون ایک ڈاکٹر ہیں تو ان کے ہاسپٹل کی جتنی نرسیں تھیں 30-40 وہ ڈاکٹر سب آئے ہوئے تھے. تو میں نے جب ہم بات کر رہے تھے تو میں نے اس سے کہا کہ کیا تم ان سب کے دکھ درد میں شریک ہوتے؟ اس نے کہا کہ میرے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ایک دن میں نے 5 شادیاں اٹینڈ کی ہوئی ہیں، یعنی اسلامی دی اور چپ کر کے وہاں سے نکل گئے. اچھا جن لوگوں کے ہاں دوسرے کی مرنے جینے پہ خوشی غمی میں جانے کا معمول ہوتا ہے، تو جب ان کے ہاں کوئی خوشی غمی ہوتی ہے وہاں لوگ اتنی ہی محبت سے اور چاہت سے آتے ہیں. شاید یہی انویسٹمنٹ ہوتی ہے. اور جو لوگ بالکل اکیلے ہوتے ہیں، نہ کسی کے آنے پہ نہ جانے پہ، بہت سارے عزا و کارب لائک دور دور کے شہروں سے بھی رات دیر تک پہنچتے رہے. اب آپ سوچئے کہ یہ بھی ایک دانشمندی اولاد کی ہوتی ہے کہ ساتھ ساتھ آپ جنازے کا انتظام کر رہے ہیں، ساتھ قبر کا ہو رہا ہے، ساتھ مہمانوں کو اطلاع دی جا رہی ہے، ساتھ کھانے کا انتظام ہو رہا ہے. جو خواتین اندر آئی ہوئی ہیں ظاہر جو ہی اب دفنا کے واپس آتے ہیں تو سارے دن رو رو کے جو بچیاں اور خواتین برا حال ہوتا ہے، سب کو کھانا بھی چاہیے ہوتا ہے، سب کو کیئر بھی چاہیے ہوتی ہے. انفیکٹ یہ ساری چیزیں ایک پورا پیکج ہوتا ہے جو نیک دل لوگوں کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے. ان کے جنازے بھی بڑے ہوتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جس کو 40 لوگوں کی گواہی مل گئی کہ وہ جانے والی یا جانے والا نیک صورت تھا اور اللہ سے محبت کرنے والا تھا اور نیک اعمال کرنے والا تھا، خوش اخلاق تھا، تو آپ سوچئے اس کی بخشش اللہ تعالیٰ کر دیتے ہیں. اسی طور پہ جتنے لوگ آتے ہیں بیٹھ کے گواہی، قرآن پاک آج سارا دن پڑھا جاتا رہا، بچیوں نے بھی پڑھا. مجھے بہت اچھا یہ لگا کہ میری اہلیہ نے اپنی دونوں بیٹیوں کو اپنے ساتھ رکھا. وہ اس غم کو بھی انہوں نے محسوس کیا جس طور پہ ظاہر ہے یہ جو محبت ہوتی ہے جب آنسو رائے نکلتی ہے تو یہ بھی ایک ٹریننگ ہوتی ہے کہ آپ کیسے موقع پہ اپنے بچوں کو چھوئی موئی بنا کے نہیں رکھنا چاہیے. دے مسٹ نو ریچولز کیا ہیں، محبت کا اظہار کیسے کرنا ہے، جانے والے کو رخصت کیسے کرنا ہے. اور دن بھر انہوں نے پھر اپنی ماں کا خیال بھی رکھا. ظاہر وہ بڑی تھی تو زیادہ روئیں اور زیادہ ان کو تکلیف تھی، اپنی ماں سے جڑت بھی ان کی بہت زیادہ تھی. لیکن جو مجھے سب سے ایک لحاظ سے یہ محرومی ہے کہ ایک دعاؤں کا مستقل جو دروازہ تھا وہ بند ہوا. لیکن ساتھ یہ بھی ہے کہ اتنی اچھی اور عمدہ گواہیوں کے ساتھ وہ رخصت ہوئیں
کہ انشاءاللہ ان کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنے گا. یہ آپ کا پھر یقین بن جاتا ہے. آپ سب کے پیارے جتنے بھی ہمارے پیارے اور عزیز ہوں اللہ ان کو لمبی زندگیاں دے, پر انہوں نے جانا ہوتا ہے, اور جانے میں یا تو پھر آپ ان کے لیے صدقہ جاریہ بنتے ہیں, اولاد صدقہ جاریہ بنتی ہے, یا پھر اپنی انویسٹمنٹ خود کر کے جاتے ہیں جو ان کو ملتی رہتی ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.